ہر مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ تو عربوں میں زبان کی جو نفسی ہے، جو تعبیری نفسیاتی تعبیر جو ہے، اس کا ذوق پیدا ہو گیا تھا، اور وہ لفظ کے وزن کو سمجھنے لگے تھے اور لفظ کی طاقت کو سمجھنے لگے تھے اور اس سے وہ متاثر ہوتے تھے۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے انتظام تھا کہ وہ زبان کے معاملے میں اس درجے تک پہنچ جائیں تاکہ اللہ کا کلام، اللہ کے کلام سے وہ فائدہ اٹھا سکیں، جو کہ ان کی رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے اتارا، اور اس میں پوری زندگی کو، زندگی کے لیے رہنمائی اور ہدایت رکھی۔ لیکن یہ رہنمائی ہدایت کب مؤثر ہے؟ کہ جب اس کو سمجھا جائے اور اس سے متاثر ہوا جائے۔ اب اس قرآن مجید میں ہم آج پڑھتے ہیں تو ہم اکثر پڑھتے ہیں، ایک کلام ہے، اس سے ہم متاثر بھی نہیں ہوتے، ہماری زندگی میں کوئی اثر نہیں پڑتا، لیکن صحابہ کرام چند آیتیں سننے کے بعد ان میں انقلاب آ جاتا ہے۔ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو وسلم کو شہید کرنے کے لیے نکلے تھے، آپ سوچ لیجیے کتنے دشمن تھے کہ وہ شہید کرنے کے لیے نکلے تھے، اپنی بہن کے یہاں گئے، بہن کو مارا، اپنے بہنوں کو مارا، تم نے کس مذہب اختیار کیا؟ جب ان کے سامنے چند آیتیں آئیں قرآن مجید کی، تو اسی وقت ان کا بند گئے، ان کا کہاں ہے ہم سے ملنا چاہیے۔ وہ شخص خط کرنے آیا ہے، وہ قرآن کی سجائے دن تک کی تبدیلی پیدا ہوتی، تو یہ کیا بات ہے؟ اور ہم ان آیتوں کو پڑھتے ہیں، ہم اپنے نظر نہیں پڑھتے، وہی لیے وہ الفاظ کی اور تعبیر کی اس طاقت کو سمجھتے تھے، اور آدھی سے وہ ان شعر و شاعری سے استقبال کی وجہ سے زبان سے جو ان کو دلچسپی تھی، زبان سے متاثر ہونے میں ان کی صلاحیت ان میں تھی، اس کے پیدا ہو جانے کے بعد ان کی بات تھی، یہ اللہ تعالیٰ کا سے انتظام تھا تاکہ وہ قرآن مجید سے وہ فائدہ اٹھا سکے اور ان میں انقلاب آ سکے۔ اگر صحابہ کرام کے مسلمان ہونے کے آپ واقعات کا جائزہ لیں تو آپ دیکھیں گے کہ تقریباً 30 تعداد صحابہ کرام کی وہ قرآن مجید سن کر مسلمان ہوئی، 30 تعداد وہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر آپ کے اخلاق سے متاثر ہو کر اسلام لائے۔ اس میں دلائل کی اتنی بات نہیں ہے، لیکن اس طاقت جو تھی قرآن مجید کی تعبیر کی جو طاقت ہے اور نفسیات، انسانی نفسیات سے جو اس کی مطابقت ہے، اس کا اثر ہوتا تھا کہ ٹھیک جا کے دل میں لگتی تھی، بات دل میں لگتی تھی، ٹھیک ادھر لگتی تھی، اور آدمی بے قابو ہو جاتا تھا اور کہتا تھا کہ ہم بالکل اب تک غلط فہمی میں تھے اور اب ہم بالکل، ہم اب الٹ گئے۔ تو یہی بات پیدا ہوتی تھی قرآن مجید سے، تو کیوں پیدا ہوتی تھی؟ اللہ تعالیٰ نے وسائل سے دنیا چلائی ہے، دنیا اللہ تعالیٰ وسائل سے چلاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ یہ کر سکتا تھا کہ بغیر اس کے قرآن مجید کے بغیر اپنے حکم سے لوگوں کی دل بدل دیتا، اس کو مسلمان ہو جاتے، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم چاہتے تو سب کو ہم مسلمان بناتے، اللہ تعالیٰ زیادہ حضرنا سے جمی آ، اللہ تعالیٰ سب کو ہٹا دے سکتا، لیکن نہیں، اللہ نے یہ نظام بنایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے یہ نظام بنایا، اس نظام سے کام کر ہم چلائیں گے، ورنہ ہم چاہے آپ کیوں فکر کرتے ہیں اتنی کہ لوگ ضرور مسلمان ہو جائیں، آپ پیغام پہنچا دیئے، یہ تو ہمارا کام ہے کہ ہم کس کو چاہتے ہیں کہ اس کو ہدایت ملے، کس کو نہ ملے، ورنہ ہم کو سب کو ہی ہدایت دے سکتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے وسائل اور ذرائع رکھا۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔